बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मिजाज बखैर, ठंड सर्दी मज़े आ रहे हैं, गरम गरम लिहाफ और हीटर और ड्राई फ्रूट के मज़े लूटे जा रहे हैं ना। और ख़ास तौर पे सरहद पंजाब में और कराची में भी अब है सर्दी, मतलब हमारे लिए तो ये सर्दी है। अच्छा जी, आज जो हम आपके लिए वीडियो बनाएंगे वो है तस्वीर का दूसरा रुख। पहला रुख हमने बताया आपको जॉइंट फैमिली सिस्टम, और उसमें दो कहानियाँ आपको बताई जो कि जॉइंट फैमिली सिस्टम में उन्होंने वक्त गुजारा बहुत कामयाबी से, बहुत खुशी से, और सब्र क़नाअत और बर्दाश्त जो भी मुश्किलात आजमाइशें आई होंगी वो उन्होंने बखूबी उसे गुजार ली। बच्चे बड़े हो गए, शादियाँ हो गई और बहुत खुशहाल है, बहुत मुतमईन है। लेकिन इसका एक दूसरा पहलू भी है। जॉइंट फैमिली सिस्टम का एक दूसरा पहलू ये है कि हमने अगर हम हिंदुस्तान में रहे हैं, ज़ाहिर पार्टीशन के बाद अलहदा हुए हैं, तो रिवायात और जो है अक़दार भी आप कह लीजिए वो हमने आपस में एक दूसरे से सीखी हैं। और हिंदू मज़हब जो है वो क्योंकि बड़ा ख़ूबसूरत मज़हब है, बड़ा रंगीन मज़हब है, और उसमें बड़े ही खुशबू, रंग और म्यूज़िक और ये सब बेहद अट्रैक्टिव है ना। फूल, रंग, डांस, नगमा और रिवायात और उनकी आदतें और वो सब, उनकी साड़ियाँ, उनके ज़ेवरात, उनका ये सब इतना दिल लुभाने वाला है कि उनसे बहुत सारी चीज़ें हमने मुस्तार ली और हमने अब भी अपने यहाँ उनका वो शुरू कर दिया। अच्छा, उनका ख़ानदानी निज़ाम बहुत देखने में, टीवी ड्रामों में और फिल्मों में देखने में बहुत अच्छा लगता है कि भाई एक घर की बड़ी हैं, वो सास है और दादी सास भी होती हैं वहाँ पे, और उसके बाद बहू को बड़े चाव से बड़े उससे ब्याह के लाते हैं, और फिर उसके बाद जो फिर उसको जो रगड़ा दिया जाता है ना बहू को, तो वो बड़ा तकलीफ दे होता है। फिर वो जेठानियाँ, देवरानियाँ, फिर उनकी जो वो साजिशें चलती हैं और सियासत चलती है, और बच्चों में जो फिर वो मुकाबले होते हैं और वो एक दूसरे को नीचा दिखाने की कोशिश की जाती है, तो वो सब जो है वो बहुत तकलीफ दे हो जाता है। और वो क्योंकि हम लोग साथ रहे हैं तो वो चीज़ें हमने भी इख्तियार कर ली हैं। अच्छा, पाकिस्तान में इतना ज़्यादा अब नहीं है, सासें भी अब पढ़ी लिखी हो गई हैं, रोशन दिमाग हो गई हैं, और अब तो इतना ज़्यादा वो जॉइंट फैमिली सिस्टम का पाकिस्तान में रिवाज भी नहीं है। अलग अलग ही सब रहते हैं, मिलते हैं, जुलते हैं। अलग रहने से मोहब्बत कम नहीं होती, मोहब्बत बढ़ती है, क्योंकि अख्तिलाफ़ात ख़त्म हो जाते हैं तो जब भी थोड़े दिनों के बाद भी मिलते हैं, थोड़ी देर के लिए मिलते हैं, तो बड़ी खुशी से मिलते हैं। लेकिन हमारे जो बर्रे सग़ीर की जो सासें हैं जो वहाँ बाहर मुल्कों में चली गई हैं, वो जो मेरे पास वहाँ से फीडबैक आया मेरे इसका वीडियो का, पिछली वीडियो का, तो वो मुझे अंदाज़ा नहीं था कि इतनी वो तकलीफ़ भी वहाँ पे है कि बहुओं को, कि वो ये है कि बड़े चाव से दुल्हन जो है वो अपनी बहू जो है वो सेलेक्ट की जाती है, पसंद की जाती है। उसके जो शादी से पहले उसकी आओ भगत, चाव चोंचले बर्दाश्त किए जाते हैं, उसके घर वालों के, उस लड़की के भी, और उसको क्या नाम है, ज़ेवरात और कपड़े और बैंड बाजा, धूम धड़का, नाच गाना सब कुछ होता है। लगता है कि वाह वाह, और फूल फरवारी, सजावट, उसमें तो इंडिया को तो सब ने तो सबको पीछे छोड़ दिया है। यानी मगरिब में भी औरत को इतने खूबसूरत अंदाज और इतने खूबसूरत ज़ाविये से पेश नहीं किया गया। बेलिबास तो कर दिया, लेकिन उसमें आर्टिस्टिक टच नहीं आया। लेकिन इंडिया ने जो है वो औरत में हर ज़ाविये से उसको जो है बड़ा आर्टिस्टिक बना के पेश किया। उसके सर से लेकर पैर तक उसको एक हुस्न का मुरक्का बना दिया। बहरहाल, अब जब वो बहू जाती है तो उसके जो है जी चाव चोंचले हो रहे हैं, रसूमात हो रही हैं, सब कुछ हो रहा है, लेकिन फिर उसको वहाँ जो सासें हैं, सास ससुर जो हैं, उनकी ये होता है कि जो बेटा तो हमारा है, हमने इसको पैदा किया, पढ़ाया, लिखाया, कमा रहा है, तो इसकी कमाई पे हमारा हक है। अब उसको जो है, सुना ये है, मैंने देखा नहीं है, लेकिन जो लोग बता रहे हैं वो गलत बयानी तो नहीं कर सकते क्योंकि वो जवाबदेह होंगे।
تو وہ بتاتے ہیں کہ بیسمنٹس میں جو ہے ان لڑکیوں کو رکھا جاتا ہے، پورے گھر کی خدمت جو ہے وہ لڑکی کرتی ہے، سارے گھر کے کام کرتی ہے، اور وہ وہاں سے پھر ان کی پابند ہوتی ہے، وہ الگ گھر نہیں لے سکتا بیٹا، الگ ہو نہیں سکتے، وہ ان کے اوپر پابندی ہوتی ہے کہ وہ اپنی سسرال میں ہی رہے گی، سب کی خدمت کرے گی، اور اس کے بعد اس کو روٹی ملے گی۔ اور جو اس کے اوپر زیادتیاں ہوتی ہیں تو اب وہ لڑکی جو ہمارے ہاں ہے کہ جی بس تمہاری ڈولی جاری ہے اور اس کے بعد تمہاری آخری ڈولی جو ہے، یعنی جو جنازے کی صورت میں ہی تم سسرال سے باہر آؤ گی، یہ بھی بہت غلط رویہ ہے جو کہ اپنایا گیا ہے ماں باپ نے۔ ان کو اتنی سخت بات اپنی بیٹیوں سے نہیں کہنی چاہیے۔ بھائی آپ بیٹی دے رہے ہیں، اپنی قیمتی ترین شے جو ہے آپ سسرال کو دے رہے ہیں، تو اس کا حق ہے کہ وہ جب چاہے اپنے ماں باپ کے پاس آئے، ان سے اپنے جو ہے گلے شکوے اگر اس کو کوئی جائز ہیں تو ضرور ڈسکس کرے، شیئر کرے، اور اگر بہت تکلیف ہے تو اللہ نے بھی رعایت دی ہے جو کہ ناپسندیدہ عمل ہے خلا اور طلاق کا، لیکن ایک رعایت دے دی ہے کہ اگر وہ چاہے تو وہ لے سکتی ہے۔ لیکن لڑکی کو اتنا دبا کے، حالانکہ وہاں تو پڑھی لکھی لڑکیاں ہوتی ہیں، آزاد ماحول ہوتا ہے، سب کچھ ہوتا ہے، لیکن ہمارے جو مشرقی لوگ ہیں ان کو ساری مشرقی روایات وہاں جا کے یاد آ جاتی ہیں۔ تو ایسے کئی میرے پاس جو ہے وہ کمپلینس آئی ہیں، کیسز آئیں کہ مسٹر یہ آپ نے کیا کہہ دیا کہ جوائنٹ فیملی سسٹم بہت اچھی ہے، اس میں کوئی برائی نہیں ہے، ہم بھی کہتے ہیں برائی نہیں ہے، لیکن جو سلوک ہمارے ساتھ ہو رہا ہے بتائیے ہم کس سے کہیں؟ ہمارے تو ماں باپ بھی سننے کو تیار نہیں ہیں، ہم اپنے میکے بھی نہیں جا سکتے، اور یہاں کی زندگی بھی اتنی سخت ہے کہ ہم اکیلے بھی نہیں رہ سکتے، ہم کیا کریں؟ آپ یہ بتائیں۔ تو آپ اس چیز کو بھی اجاگر کیجئے کہ لڑکیوں کے لیے مشکلات کتنی ہیں یہاں پہ۔ تو یہ جو ساسیں ہیں، یعنی لڑکے کی جو ماں ہے اور لڑکے کے جو باپ ہے، ان کو یہ سوچنا چاہیے کہ بھائی انہوں نے اپنے بیٹے کو اگر پڑھایا لکھایا، اس قابل بنایا، تو جس لڑکی کو وہ بیاہ کر لا رہے ہیں وہ بھی تو اپنے ماں باپ کی چہیتی بچی ہے اور زندہ انسان ہے، وہ اس کے بھی تمام جذبات احساسات ہیں، اس کی ضروریات ہیں، خواہشات ہیں، تو وہ اگر آپ کے ہاں رہ کے اگر پورے نہیں کرے گی تو پھر آپ کے گھر سے کہاں جائے گی؟ ماں باپ کے گھر سے تو وہ آپ کے گھر آ گئی، اب وہ وہاں سے کہاں جائے گی؟ تو آپ اس کی عزت کیجئے، اس کی قدر کیجئے، اس کو سپیس دیجئے۔ آپ کے نئے ماحول میں آ کے اس کو سیٹ ہونے میں ٹائم لگے گا، تو اس سے پیار محبت سے اسے کریے، اور ظاہر ہے جب وہ آپ کے گھر آئی ہے اور آپ کے بعد کل ہی اس کو مالکن بننا ہے، تو پھر وہ تو اپنا سمجھے گی، اگر آپ اسے اپنا سمجھیں گے تو وہ بھی آپ کو اپنا سمجھے گی، اور گھر کو بسائے گی بھی، سنوارے گی بھی، سجائے گی بھی، اور آباد بھی کرے گی۔ آپ کی نسلوں کی وہ امین ہے نا؟ آپ کی جو بھی اس کے بچے جو ہوں گے تو وہ آپ کی نسلیں ہیں، آنے والی نسلیں ہیں، تو اس آنے والی نسلوں کی ماں کو آپ اتنا آرام، سکون اور خوشی مہیا کیجئے کہ وہ سکھ کا سانس لے سکے اور وہ اپنے گھر میں خوش رہے۔ تو اتنا نہ دبائیے کہ کوئی چیخ پڑے، کیونکہ گیند کو جتنی تیزی سے اچھالیں گے اتنی ہی تیزی سے وہ پلٹ کے واپس آئے گی۔ یہ تو انرشیا کا وہ ہے، پرنسپل ہے، جتنی زور سے ہم اچھالیں گے اتنی زور سے وہ واپس آئے گا۔ تو پھر ایسا نہیں کیجیے کہ نفرتیں جو ہے وہ محبتوں میں بدل جائیں اور جو ہے تعلقات خراب ہو جائیں۔ تعلقات اچھے رکھیں، زندگی موت تو کسی کا نہیں پتا کہ کس کو کب جانا ہے، تو ایسا نہ کریے کہ آپ کے جانے کے بعد ہمیں کوئی بد دعائیں دے، ہمارے رویے سے تنگ ہو جائے۔ تو اس لیے اپنے گھر کو بسائیے، بطور ساس بھی، بطور ماں بھی، بطور بیوی بھی، بطور بہو بھی، بطور نند بھی۔ تو یہ ہمارا سب کا فرض ہے، گھر کو بسانا، خوش رکھنا، اور شوہر کو بھی یہ چاہیے کہ اپنی بیوی کے جتنے بھی جائز حقوق ہیں وہ ان کو ادا کرے، پورے کرے، خوش دلی سے کرے، ماں باپ کی بھی خدمت کرے، لیکن بیوی کو اگنور نہ کرے، نیگلیکٹ نہ کرے، ورنہ وہ اللہ کے ہاں جواب دہ ہوگا۔ تو اس پہ ضرور غور کیجیے گا اور مجھے اس کا بھی فیڈ بیک دیجیے گا۔ آپ سب کو خوش رہنے کی اور آنے والے نئے سال کی مبارکباد دیتی ہوں۔ خوش رہیے، آباد رہیے، اللہ حافظ۔